ऐसी सजा, कोई ऐसा दिलचस्प वाकया जो आप भूल ना पाए हो? एक दिन जब हम पहली टर्म में थे और एक जगह से दूसरी जगह जब आप जाते हैं फर्स्ट टर्म में, तो आप वॉक नहीं कर सकते। आप अगर कमरे से बाहर आए तो आपने हर वक्त की रनिंग पोजीशन में आपने रहना है। तो जब आपको सीनियर्स मिलेंगे तो आपने ऊंची आवाज़ में उनको अस्सलाम वालेकुम सर कहना है और 3 दफ़ा कहना है। तो वो मैं किसी अपनी ख़ानदानी सोच में था या घर वालों को सोच रहा हूँगा या उन दिनों के बारे में सोच रहा हूँगा, तो सीनियर्स 1-2 खड़े हुए थे, तो उनके पास से गुजरते हुए मैं अस्सलाम वालेकुम सर कहना भूल गया। तो उन्होंने मुझे रोक लिया, एक दरख्त था, दरख्त के पास मुझे खड़ा कर दिया। तो 2.5 घंटे के लिए उन्होंने मुझे हुक्म दिया कि अब आप अस्सलाम वालेकुम ट्री कहेंगे। वो मैं 2.5 घंटे अस्सलाम वालेकुम ट्री करता रहा। 2-2.5 घंटे के बाद किसी को फिर रहम आया तो उन्होंने कहा बस ठीक है। वो फिर ये कि उसके बाद से फिर सारी ज़िंदगी अस्सलाम वालेकुम सर भूला नहीं मुझे। तो इस तरह के वाक़यात होते थे। 30 साल आर्मी इंटेलिजेंस सर्विस के बाद सियासत की तरफ रुझान कैसे हुआ? आर्मी की इंटेलिजेंस सर्विस बहुत अच्छी थी। उसमें मैंने 19-20 साल 18 साल काम किया। मुझे अल्लाह ने बहुत मौका दिया कि मैं अपने मुल्क की जो सरहदें हैं उनकी हिफाजत में, फिर इंटरनली बहुत सारे ऐसे ऑपरेशंस में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ और फ़ौज के जो अपने अंदरूनी वो हैं उसमें काम किया। तो बड़ा अच्छा एक एक्सपीरियंस था। और उसके बाद फिर सियासत में आए, जो कि एक बिल्कुल मुख्तलिफ मैं समझता हूँ कि एक बॉल गेम थी। और मतलब ये कि फ़ौज में आपने जो कुछ नहीं करना वो आपने सब सियासत में करना है। तो उसको अडॉप्ट करने में टाइम लगता है, मगर ये कि हो जाता है आहिस्ता आहिस्ता। आपकी तरबियत और ज़िंदगी का ज़्यादा हिस्सा फ़ौजी माहौल में गुजरा, जबकि सियासत तो अवामी शोबा है, कैसे फिर मैनेज करते हैं? शायद अगर मेरा फैमिली बैकग्राउंड पॉलिटिक्स का ना होता, मैंने अपने वालिद साहब को, चचा को, भाई को, उनको इस काम को करते हुए ना देखा होता, तो शायद एक आम फौजी होने के बाद इस फील्ड में आना एक बहुत ही मुश्किल काम है और शायद ये नामुमकिन काम है। क्योंकि आर्मी जो आपकी हैबिट्स डेवलप करती है, आपको सीनियर के साथ कैसे करना है, जूनियर के साथ। मगर चूँकि बचपन से देख रहे थे, वालिद साहब, मैं पैदा हुआ था तो वो मेंबर थे प्रोविंशियल असम्बली, फिर बाद में नेशनल असम्बली के रहे, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं हुई अडॉप्ट करने में। कुछ चीज़ें हैं जो मैं समझता हूँ सबको करनी चाहिए। आपको सच बोलना चाहिए एट एनी कॉस्ट। ये आर्मी ने सिखाया। नुकसान होता है तो होने दें, वो वक्ती तौर पे होगा। फिर आप लोगों के साथ धोखा ये ना करें कि उनके जज्बात के साथ खेलें। अगर आप किसी के साथ कुछ अच्छा कर सकते हैं तो उसको ज़रूर करें। आपके वालिद साहब ने सारी उम्र पीपल्स पार्टी में गुजारी, जबकि आपने अपना पहला इलेक्शन पीटीआई के टिकट पर लड़ा। जब आपने सियासत के मैदान में उतरने का फैसला किया तो जरदारी साहब ने आपको अपनी पार्टी में शमूलियत की दावत नहीं दी? नहीं, मेरा नहीं ख्याल वो मुझे जानते भी होंगे। 1970 में जब इलेक्शंस हुए और पीपल्स पार्टी ने क्लीन स्वीप किया था, कौमी में भी और सूबाई में भी, तो मेरे वालिद साहब उन चंद लोगों में से थे जो आज़ाद उस वक्त इलेक्शन जीते थे। कोई और ऑप्शन नहीं थी तो वो पीपल्स पार्टी के साथ रहे। उनके अंदर एक वफादारी का ऐसा एलिमेंट था कि उन्होंने अपनी सारी ज़िंदगी फिर पीपल्स पार्टी नहीं छोड़ी। इस एक अरसे में मैं एक चीज़ का शाहिद हूँ कि 1999 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ अदम एतमाद की तहरीक पेश हुई और छांगा मांगा का वो सारा स्कैंडल बना, तो ये जो आज पारसाई और इस तरह के दावे करते हैं, तो मेरे वालिद साहब के एक बहुत करीबी दोस्त थे, मैं उनका नाम नहीं लूँगा, उनके लिए उन्होंने उस ज़माने में एक बहुत ख़तीर रकम ऑफ़र की। मैं वहाँ बैठा हुआ था। उन साहब ने मेरे वालिद साहब को कहा भी, मैं उस वक्त आर्मी में कैडेट था, कि इसको ज़रा बाहर निकालें। तो वालिद साहब ने कहा नहीं, इनको ज़रा देखने दें कि मैं क्या करता हूँ। बहुत ही ज़्यादा एक ह्यूज अमाउंट थी जो उन्होंने ऑफ़र की मेरे वालिद साहब को कि आप अपनी छोड़ दें इनके साथ वाबस्तगी, तो आपको फेडरल मिनिस्टर भी बनाएंगे, आपको नेक्स्ट टिकट भी देंगे और आपको पैसे भी देंगे। मैंने उस अपनी ज़िंदगी में पहली दफ़ा किसी को ऑफ़र करते हुए देखे पैसे, और वो भी इतने ज़्यादा। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं फ़ख्र है कि मेरे वालिद साहब ने वो नहीं किया और वो उसके साथ। तो जब उन्होंने पीपल्स पार्टी के साथ अपना टाइम पूरा कर लिया, उनकी वो बीमार हो गए, तो जैसे मेरे वालिद साहब फौत हुए थे, तो जब मैं पॉलिटिक्स में आया तो पीपल्स पार्टी भी फौत हो गई थी। तो मेरे पास तो चॉइस ही नहीं थी, यही चॉइस थी नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। तो मैं आज भी अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि मैं ऐसी जमात में आया कि जिधर एक बहुत काबिल, एक ईमानदार लीडर मिला। यही 2 पार्टीज़ थी और इनमें से अल्लाह का शुक्र है आई चोज़ अ बेटर वन। इस बात का भी बहुत शुक्रिया कि वज़ीर आज़म साहब ने मुझे टिकट दी और मुझे पहले इलेक्शन में मौका मिला। पीटीआई की तरफ से आपसे किसने रब्ता की? नहीं, मेरे से रब्ता नहीं हुआ था। ऐसे है कि 2013 के जो इलेक्शंस थे उससे 2 साल पहले, चूँकि मेरे से पहले मेरे बड़े भाई जावेद आशिक डोगर साहब कंटेस्ट करते थे, तो उन्होंने 13 का इलेक्शन भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ही कंटेस्ट किया था। तो इसलिए अमली तौर पे हम लोग 10 या 11 में हमने शामिल
ہوئے تھے. بس میں چونکہ فیملی بھائی آلریڈی تحریک انصاف میں تھے. میرا جو چھوٹا کزن ہے عاصم غفار ان کا نام ہے, یہ تحصیل کے پریزیڈنٹ تھے پی ٹی آئی کے, تو میں تو شامل ہوا تھا. تو ٹکٹ آخر میں خان صاحب نے دے دی, ان کی مہربانی. جو خواب دکھا کر پی ٹی آئی نے الیکشن جیتا وہ خواب پورے نہیں ہو سکے, کیا آپ کو اس کا ادراک ہے؟ خواب تو دیکھیں نا پورے نہیں ہوتے نا. آپ نے اور میں نے کتنے خواب دیکھے ہوں گے, ہم خواب میں کیا کچھ دیکھتے ہیں. حقیقت میں دیکھا جائے تو بالکل ایسے ہے, جب بھی ایک پارٹی اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ عوام کو بتاتی ہے کہ ہم یہ کریں گے, اس میں کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو کہ اٹینیبل ہوتی ہیں, کچھ یس اٹ از ون آف دا فلاز ان پولیٹیکل سسٹم کہ آپ عوام کو کچھ ایسی باتیں بھی بتا جاتے ہیں کہ شاید جو ممکن نہ ہوں. اور دوسری بات, جب آپ اپوزیشن میں ہوں تو اوبویسلی آپ کو حکومت کے معاملات کا اتنا علم بھی نہیں ہوتا کہ ہم کس حد تک یہ مینیج کریں گے. نیت بہت اچھی تھی اور ہے, اور وزیر اعظم صاحب نے جو ایک سب سے بڑا خواب دکھایا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا, ایز اے لیڈر کرپشن نہیں کروں گا, چوری نہیں کروں گا, وہ خواب تو انہوں نے پورا کیا. بدقسمتی یہ ہوئی کہ ایک سال کے بعد جب ہماری اکانومی, ہمارا یہ سارے معاملات ٹیک آف کرنے لگے, تو ایک وبا جو کہ پینڈیمک ہے اور پوری دنیا میں اس کے اثرات ہوئے, تو اس ایک چیز نے جو جس سپیڈ کے ساتھ وہ اس کو ٹیک آف کرنا چاہتے تھے وہ نہیں ہوا. مگر اب آپ دیکھیں چند ایسے کام جیسے صحت کارڈ ہے, جیسے لوگوں کے اندر مساویانہ رویہ ہے, اس میں میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے رکھا. مہنگائی کے حوالے سے یس عوام مایوس ہوئی ہوگی اور ہے, مگر میں اس میں بہت زیادہ حکومت کا قصور نہیں سمجھتا. مافیاز, چوری, ہم لوگ تو من حیث القوم 22 کروڑ عوام جب تک اپنے آپ کو درست نہیں کرے گی, ایک اکیلا وزیر اعظم زور تو لگائے گا مگر اس طریقے سے آپ اچیو نہیں کر سکیں گے جو آپ چاہتے ہیں. کیا واقعی عمران خان مہنگائی کے جن کے سامنے بے بس ہو گئے؟ نہیں, بے بس اس کو کہنا غلط ہوگا, مقابلہ کر رہے ہیں. یہ مہنگائی تو آپ دیکھیں نا جی, شاید یورپ میں اور امریکہ میں اس وقت اس سے زیادہ ہے جو پاکستان میں ہے. اللہ کا شکر یہ کہ ہم زرعی ایک ملک ہیں تو ہمیں بہت زیادہ کرائسس نہیں آیا یہ اجناس کی وجہ سے. ہم نے کوشش کی بہت زیادہ اور بے بس نہیں ہیں. ابھی آپ دیکھیں ان کو تھوڑا سا ریلیف ملا ہے, انہوں نے فورن فیول پرائسز میں بھی, بجلی کی پرائسز میں بھی, اور جون تک کہا کہ ہم اس کو نہیں کریں گے. اور میرے پاس یہ خبر ہے کہ وہ مزید اس کے اندر کچھ کمی لانے والے ہیں. جیسے جیسے آپ کے پاس وسائل ہوں گے, فورن ریزروز آپ کے بہتر ہوں گے, انشاءاللہ وہ عوام کے اوپر ہی خرچ ہوں گے. عمران خان نے جو پیٹرول اور بجلی کی قیمتیں کم کی ہیں تو اس پر اب اپوزیشن شور مچا رہی ہے کہ یہ عوام کو اور آئی ایم ایف کو دھوکہ دے رہے ہیں. بس وہ کیا کہتے ہیں, میں نہ مانوں والی صورتحال ہے. اپوزیشن کی تو کیا بات ہے, وہ ہم بڑھائیں گے تو وہ ناخوش ہیں. ہم کم, اگر آج ہم 80 روپے پہ لے ہیں تو آپ یقین کریں اتنے وہ ناراض ہوں گے کہ یہ دیکھیں جی یہ تو چوری کرنا شروع ہو گئے ہیں. تو ایلیگیشنز لگانا اپوزیشن کا کام ہے. ہم بھی جب اپوزیشن میں تھے تو ہم ان کی ہر بات کو کرٹیسائز کرتے تھے, تو ان کا حق حاصل ہے کہ وہ کرٹیسائز کریں اور ہمیں اوپنلی اس کو سننا بھی چاہیے. کیا قیمتوں میں یہ کمی لانگ مارچ یا عدم اعتماد سے گھبرا کر کی گئی ہے؟ نہیں, عدم اعتماد کا تو اس سے بالکل بھی تعلق نہیں ہے. یہ میں بالکل پبلکلی اس کو کہنا چاہتا ہوں. عدم اعتماد کس نے کرنا ہے؟ وہ ممبرز آف نیشنل اسمبلی نے کرنا ہے. ان کو یہ تیل کی قیمت سے فرق نہیں پڑتا, وہ اوپر جائے وہ نیچے جائے, وہ انہوں نے جو اپنا ذہن اگر ذہن بنا لیے. تو لانگ مارچ بلاول کا لانگ مارچ ہے تو امید نہیں ہے. میں تو بالکل بھی نہیں سوچتا کہ کوئی اتنا بڑا پریشر, پارلیمنٹ کا گھراؤ, ہر طرف جلاؤ گھراؤ کی کیفیت, عوام نے ڈنڈے ہاتھ میں پکڑ لیے ہیں تو وزیر اعظم صاحب نے کہا جی آپ اپوزیشن بہت وہ کر رہی ہے. یہ اگر آپ کو یاد ہو تو یہ ان کے نانا ابو ذوالفقار علی بھٹو صاحب ایسے کرتے تھے. یہ وزیر اعظم عمران خان پریشر میں آنے والے بندے, جتنا میں ان کو جانتا ہوں پریشر میں نہیں آئیں گے. وہ چودھری برادران سے ملاقات پر اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ اب عمران خان کے گھبرانے کا وقت آ گیا. اس کے بعد جب عمران خان صاحب نے پرویز الہی صاحب سے ملاقات کی تو پھر ان کے گھبرانے کا وقت آ گیا. مطلب ظاہر ہے انہوں نے صبح اٹھ کے کچھ نہ کچھ تو کہنا ہوتا ہے. ایسا گھبرانے کا وقت کوئی نہیں ہے, ان کے اپنے گھبرانے کا وقت ہے. مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی ان کا وزیر اعظم کا کینڈیڈیٹ کون ہوگا. سارے سزا یافتہ ہیں. شہباز شریف صاحب کے اوپر تلوار لٹک رہی ہے, جو کچھ کیا ہے ان کو بھگتنا پڑے گا. مجھے لگتا ہے یہ الیکشن میں ویسے ہی آؤٹ ہو جائیں گے. یہ میری ایک اپنی سوچ ہے, کوئی انفارمیشن نہیں ہے. وزارت پاپولیشن ویلفیئر کی بنیادی ذمہ داریاں کیا ہیں؟ اس کی سب سے بڑی ذمہ داری تو یہ ہے کہ ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس صوبے کے لیے کتنی آبادی ہو تو صوبہ جو ہے وہ اچھے طریقے سے جو ہے آگے بڑھ سکتا ہے. تو اگر زیادہ ہو تو اس کو کم کرنا چاہیے, وہ اس محکمے کا کام ہے. اگر آبادی کم ہے تو پھر بڑھانا چاہیے. تو ہر وہ ایسا قدم اٹھانا چاہیے جس سے ایک بیلنس آبادی جس کے اندر ایک نوجوانوں کا ایک کتنے ہوتے ہیں, نوجوان کتنے ہیں, بوڑھے کتنے ہیں, بچے کتنے ہیں, اس کو پلاننگ کرنا, فیملیز کو پلان کرنا,
یہ وزارت اس کی جو محکمہ ہے بہبود آبادی، یہ اس کا کام ہے۔ آپ صوبائی وزیر راجہ بشارت کے ساتھ لا اینڈ آرڈر کمیٹی میں بھی شامل ہیں، یہ بتائیں کہ پاپولیشن ویلفیئر کی جو منسٹری ہے اس میں اور لا اینڈ آرڈر کمیٹی کے فرائض میں سے زیادہ چیلنجنگ اور زیادہ ڈیمانڈنگ کون سا کام ہے؟ اگر تو دیکھا جائے جو نیشن بلڈنگ کی بات ہے، آبادی کے جو مسائل ہیں وہ زیادہ چیلنجنگ ہے، تو وہ چونکہ میرا تجربہ ہے، میں نے اس میں کام کیا ہوا ہے، اس میں مجھے زیادہ مشکل نہیں آتی۔ جب راجہ صاحب ہوتے ہیں، چیئر کرتے ہیں، تو جو ڈیسیجنز ہوتے ہیں وہ الحمدللہ ہم ایزیلی لے لیتے ہیں۔ تو بہبود آبادی ایک ایسا ایشو ہے کہ جیسے ایک وہ راگ کہ جو لوگوں کو پسند نہ ہو وہ الپانا، اور پھر اس کو لوگوں کو سنانا، پھر لوگوں کو موٹیویٹ کرنا، یہ سب موٹیویشن کا نام ہے، تو یہ اس سے کہیں بڑا کام ہے لا اینڈ آرڈر سے۔ الیکشن جیتنے کے فوری بعد آپ کو کابینہ میں تو شامل کر لیا گیا لیکن کوئی وزارت نہ دی، اس کی کیا وجہ تھی؟ کوئی وجہ نہیں ہوگی، میرے خیال ہے پرائم منسٹر صاحب اور وہ ریکمنڈیشنز چیف منسٹر صاحب نے دی ہوں گی، تو اس پہ ٹائم لگا ہوگا، کوئی خاص وجہ نہیں تھی۔ تو اب سر ہمارا کہاں کا پلان ہے؟ ابھی ہم جائیں گے میرے حلقے کی طرف، قصور جائیں گے، وہاں پہ جو میرے اوپر جو ایم این اے کا الیکشن لڑے ہیں ڈاکٹر عظیم الدین صاحب، تو ان کے پاس رکیں گے 10 منٹ، پھر میرے گھر چلے جائیں گے، وہاں پہ آپ کو لنچ کرائیں گے، وہاں پہ ایک نشست ہوگی اور پھر